یا رسول اللہ دربار الگ تیرا، دربار الگ تیرا، جبریل تیرا خادم محتاج ہے جگ تیرا۔ یہ بھی حضرت پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب کا کلام ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں تو پنج تن کا غلام ہوں منقبت، اور اس کے بعد سلام۔ آپ فرماتے ہیں پیر نصیر الدین شاہ صاحب، دربار الگ تیرا، دربار الگ تیرا، جبریل تیرا خادم محتاج ہے جگ تیرا، دس گل کی خزینے دی۔ پیر مہر علی شاہ صاحب فرماتے ہیں، دساں گل کی خزینے دی، دساں گل کی خزینے دی، سارا جگ کھاندا ہے خیرات مدینے دی۔ سارا جگ کھاندا ہے خیرات مدینے دی، کیوں اور کسی گھر سے، کیوں اور کسی گھر سے، جو کچھ ہمیں ملنا ہے ملنا ہے تیرے در سے، جو کچھ ہمیں ملنا ہے ملنا ہے تیرے در سے، رحمت دا مہینہ ہے، رحمت دا مہینہ ہے، لوکاں دیاں لکھ ٹھاراں ساڈی ٹھار مدینہ ہے، لوکاں دیاں لکھ ٹھاراں ساڈی ٹھار مدینہ ہے، فطرت میں بلالی ہوں، فطرت میں بلالی ہوں، میں غیر سے کیوں جب تیرا سوالی ہوں، میں غیر سے کیوں مانگوں جب تیرا سوالی ہوں، یا رسول اللہ کیا خوب تیرا گھر ہے، کیا خوب تیرا گھر ہے، داماد علی تیرے، زہرا تیری دختر ہے، داماد علی تیرے، زہرا تیری حسنین نیارے ہیں، حسنین نیارے ہیں، فرمایا محمد
پیارے ہیں فرمایا محمد نے ہمیں جان سے پیارے ہیں کربل کے ستارے ہیں کربل کے ستارے ہیں اسلام سمندر ہے یہ اس کے کنارے ہیں اسلام سمندر